बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या आप जानते हैं कि बजट मंजूर होने के बाद एक ऐसा नोटिफिकेशन भी तैयार किया गया है जिसकी तफसीलात जानबूझकर आम नहीं की जा रही। आज 30 जुलाई है और जुलाई की तनख्वाह मिलने में सिर्फ एक दिन बाकी है, लेकिन लाखों सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स इस बात से बेखबर हैं कि उनकी अगली पे स्लिप में एक ऐसा सरप्राइज़ छुपा है जो किसी एक सूबे के मुलाजमीन को खुशी से निहाल कर देगा, जबकि किसी दूसरे सूबे के मुलाजमीन को शदीद मायूसी का सामना करना पड़ सकता है। आखिर वो कौन सा पोशीदा अलाउंस है जिसमें 50% तक का होश रुबा इजाफ़ा किया गया है, और क्या आपका सूबा इस खुश नसीब फहरिस्त में शामिल है या नहीं? आज की वीडियो में हम वो तमाम राज फाश करने जा रहे हैं जिनका आप पिछले कई हफ्तों से बेचैनी से इंतज़ार कर रहे थे। नाज़रीन, पिछले चंद महीनों से मुल्क भर के मेहनत कुश सरकारी मुलाजमीन और वो बुज़ुर्ग पेंशनर्स जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का कीमती हिस्सा सरकारी इदारों की खिदमत में गुजार दिया, एक शदीद मुआशी दबाव का शिकार थे। होशरुबा महंगाई, बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफे और रोज़मर्रा की अशियाए ज़रूरिया की आसमान से बातें करती कीमतों ने हर तनख्वाहदार तबके की कमर तोड़ कर रख दी थी। ऐसे में बजट 2024 और 25 से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता की गई थीं। अब जबकि बजट मंजूर हो चुका है और उसके समरात सामने आना शुरू हो गए हैं, तो सूरत हाल काफ़ी हद तक वाज़ेह हो चुकी है। बुनियादी तनख्वाहों में इजाफे, पेंशन में बेहतरी और मुख्तलिफ अलाउंसेस के हवाले से हतमी फ़ैसले अब मुकम्मल तौर पर अमली मरहले में दाखिल हो चुके हैं। 7 से 15% तक का जो इजाफा किया गया है, उसकी मुकम्मल और तफसीली ग्राउंड रियलिटी क्या है, ये जानना हर मुलाजिम के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इब्तिदाई तौर पर मुख्तलिफ अफवाहें गर्दिश करती रहीं कि शायद हुकूमत तनख्वाहों में कोई खातिर खा इजाफा ना कर सके, लेकिन अब मौजूदा फ़ैसलों के मुताबिक मुख्तलिफ दर्जात और कैटेगरीज़ के लिहाज से बुनियादी तनख्वाहों में 7 से 8% और कुछ ख़ास दर्जात के लिए 15% तक का इजाफ़ा हतमी तौर पर नोटिफाई किया जा चुका है। पेंशनर्स के लिए भी एक मुकर्ररा तनासुब से इजाफ़े का ऐलान किया गया है, जिसका मतलब ये है कि अब जुलाई की तनख्वाहें और पेंशन जो कल या परसों आपके अकाउंट्स में मुंतकिल होने वाली हैं, उन नए रेट्स के मुताबिक होंगी। लेकिन ठहरिए, असल कहानी बुनियादी तनख्वाह पर ख़त्म नहीं होती। बुनियादी तनख्वाह तो सिर्फ़ एक हिस्सा है, असल खेल तो अलाउंसेस का है, जो आपकी मजमूई आमदनी या टेक होम सैलरी को ऊपर या नीचे ले जाता है। और यहीं पर वो सबसे बड़ा सरप्राइज़ मौजूद है जिसका हमने वीडियो के आगाज़ में ज़िक्र किया था। इससे पहले कि हम आपको सूबों के दरमियान होने वाले इस होशरुबा फ़र्क और इन पोशीदा अलाउंसेस की मुकम्मल तफसीलात बताएं, अगर आप सरकारी मुलाजिम या पेंशनर हैं और चाहते हैं कि फ़ाइनेंस डिवीज़न का हर नया नोटिफिकेशन, पे स्किल्स का हर चार्ट और पेंशन की हर अपडेट आप तक सबसे पहले और बिल्कुल दुरुस्त हालत में पहुँचे, तो अभी इसी वक्त वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें, ताकि आपके माली मफादात से जुड़ी कोई भी अहम खबर आपसे हरगिज़ मिस ना हो। नाज़रीन, जब हम मुख्तलिफ सूबों और वफाक का तकाबली जायज़ा लेते हैं तो सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प बल्कि बाज़ हवालों से हैरान कुन नज़र आती है। अगर हम वफाक, सूबा बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो यहाँ के सरकारी मुलाजमीन के लिए हालात निस्बतन ज़्यादा साजगार दिखाई दे रहे हैं। इन सूबों और वफाकी हुकूमत ने बाज़ मखसूस अलाउंसेस में 50% तक के शानदार इजाफे की मंजूरी दे दी है। जी हाँ, 50%। इसके अलावा मेडिकल अलाउंस, जो कि मौजूदा दौर में बीमारियों के महंगे इलाज के बायस हर मुलाजिम की बुनियादी ज़रूरत बन चुका है, इसमें भी 20 से 25% तक इजाफे की इत्तलात सामने आई हैं। इसका सीधा सा मतलब ये है कि वफाक, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के मुलाजमीन की पे स्लिप में इस बार सिर्फ बुनियादी तनख्वाह का इजाफा नहीं होगा, बल्कि अलाउंसेस लगने के बाद इनकी मजमूई आमदनी में एक नुमायाँ और महसूस होने वाला जंप आएगा। दूसरी जानिब जब हम पंजाब की तरफ देखते हैं, जो कि आबादी के लिहाज से मुल्क का सबसे बड़ा सूबा है, तो वहाँ के सरकारी मुलाजमीन के लिए सूरत हाल कदरे मायूस कुन
اور مختلف دکھائی دیتی ہے۔ اب تک موصول ہونے والی مصدقہ معلومات اور رپورٹس کے مطابق پنجاب حکومت نے ملازمین کے کنونس الاؤنس میں تو اضافے کی منظوری دی ہے، جو کہ پیٹرول کی بڑھتی قیمتوں کے پیش نظر ایک اچھا قدم ہے، لیکن دیگر اہم الاؤنسز کے حوالے سے مجرمانہ خاموشی اختیار کی گئی ہے۔ پنجاب کے لاکھوں ملازمین اس وقت شدید تشویش کا شکار ہیں کہ ان کے میڈیکل اور دیگر الاؤنسز کو کیوں نظر انداز کیا گیا ہے۔ ملازمین کی تنظیمیں سراپا احتجاج ہیں اور امید کر رہی ہیں کہ شاید حکومت آنے والے چند دنوں میں ان کے دباؤ کے سامنے جھکتے ہوئے کوئی مزید مثبت فیصلہ کرے۔ اگر ہم صوبہ سندھ کا جائزہ لیں تو سندھ حکومت نے ایک متوازن اور مناسب اپروچ اپنائی ہے۔ وہاں نہ صرف بنیادی تنخواہوں میں معقول اضافہ کیا گیا ہے بلکہ مختلف الاؤنسز میں بھی بہتری لائی گئی ہے، جس کی وجہ سے سندھ کے سرکاری ملازمین کو دیگر صوبوں کی نسبت کہیں زیادہ ریلیف ملنے کی قوی امید ہے۔ اب ہم اس انتہائی اہم اور ٹیکنیکل معاملے کی طرف آتے ہیں جس کا ہزاروں سرکاری ملازمین کو سالوں سے انتظار تھا۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں ایڈ ہاک ریلیف کو بنیادی تنخواہ میں ضم کرنے کی۔ سرکاری نوٹیفیکیشن کے مطابق حکومت نے سال 2023 اور 2024 کے دو بڑے اور اہم ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز کو بنیادی تنخواہ یا بیسک پے میں ضم کرنے کا تاریخی فیصلہ کیا ہے۔ شاید عام آدمی کو اس کی اہمیت کا اندازہ نہ ہو، لیکن ایک سرکاری ملازم اچھی طرح جانتا ہے کہ جب ایڈ ہاک ریلیف بنیادی تنخواہ کا حصہ بنتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی بنیادی تنخواہ کا اسکیل بڑا ہو جاتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا اور دورس فائدہ یہ ہوگا کہ مستقبل میں آپ کو ملنے والے سالانہ انکریمنٹس، دیگر الاؤنسز، اوور ٹائم اور سب سے بڑھ کر ریٹائرمنٹ کے وقت ملنے والی پینشن اور گریجویٹی کا حساب اسی نئی اور بڑی ہوئی بنیادی تنخواہ پر کیا جائے گا۔ یہ فیصلہ ملازمین کے معاشی مستقبل کو محفوظ بنانے کے لیے ایک انتہائی اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ لیکن ہماری آج کی اس تفصیلی بحث کا ایک اور انتہائی اہم پہلو کم از کم مزدور اجرت ہے، کیونکہ سرکاری ملازمین کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر اور غیر ہنرمند مزدوروں کا طبقہ بھی اسی معاشرے کا حصہ ہے اور مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد چونکہ ہر صوبہ اپنی کم از کم اجرت کا تعین کرنے میں مکمل طور پر خود مختار ہے، اس لیے اس بار ہمیں پورے ملک میں مختلف ریٹس دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ یہ نئے ریٹس 1 جولائی سے نافذ العمل ہو چکے ہیں اور آج 30 جولائی کو جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو ان مزدوروں کی پہلی تنخواہ بھی انہی نئے ریٹس کے مطابق بننے جا رہی ہے۔ وفاقی حکومت نے مہنگائی کے تناسب کو دیکھتے ہوئے کم از کم ماہانہ اجرت کو 37,000 روپے سے بڑھا کر 40,700 روپے مقرر کر دیا ہے، جو کہ تقریباً 10% کا اضافہ ہے۔ اس سے نجی اداروں، فیکٹریوں اور کارخانوں میں کام کرنے والے محنت کشوں کو قدرے ریلیف ملے گا۔ پنجاب کی بات کریں تو وہاں پچھلے سال ہی اجرت کو 40,000 روپے کر دیا گیا تھا، اس لیے اس سال رقم میں مزید اضافہ نہیں کیا گیا۔ تاہم پنجاب حکومت نے سختی سے تمام متعلقہ محکموں اور نجی سیکٹر کو ہدایات جاری کی ہیں کہ صرف اعلانات تک محدود نہ رہا جائے، بلکہ اس 40,000 پر 100% عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ سندھ میں یہ اجرت بڑھا کر 43,000 روپے کر دی گئی ہے، جو کہ 7.5% کا اضافہ بنتا ہے۔ لیکن ناظرین، جس صوبے نے اس بار سب کو پیچھے چھوڑ دیا ہے وہ خیبر پختونخوا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے اپنے محنت کشوں کے لیے کم از کم اجرت 45,000 روپے ماہانہ مقرر کر دی ہے، جو اس وقت پورے پاکستان میں سب سے زیادہ شمار کی جا رہی ہے۔ بلوچستان نے بھی وفاق کی تقلید کرتے ہوئے 40,700 روپے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ یہ ریٹس ان غریب اور نئے ملازمین کے لیے لائف لائن کی حیثیت رکھتے ہیں جن کا کوئی اور معاشی سہارا نہیں ہوتا۔ ناظرین، اگرچہ حکومت کی جانب سے نوٹیفیکیشنز جاری ہو چکے ہیں اور بجٹ کی منظوری کے بعد تنخواہیں بھی پروسیس ہو چکی ہیں، لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ مختلف سرکاری ملازمین کی تنظیمیں، ایپکا اور دیگر لیبر یونینز آج بھی حکومت کے ان فیصلوں سے مکمل طور پر مطمئن نہیں ہیں۔ ان کا واضح موقف ہے کہ جس رفتار سے آٹے، دالوں، گھی، پیٹرول اور بجلی کی قیمتوں میں 200% تک ہوش ربا اضافہ ہوا ہے، اس کے مقابلے میں تنخواہوں میں یہ معمولی اضافہ اونٹ کے منہ میں زیرہ کے مترادف ہے۔ خاص طور پر ہمارے بزرگ پینشنرز، جن کی دوائیوں کے اخراجات
ان کی پوری پینشن سے تجاوز کر چکے ہیں، وہ میڈیکل الاؤنس میں مزید اضافے اور مفت طبی سہولیات کے شدت سے منتظر ہیں۔ آنے والے چند ہفتے انتہائی اہمیت کے حامل سمجھے جا رہے ہیں۔ ملازمین کی تنظیموں اور حکومت کے درمیان پس پردہ مذاکرات اور بحث کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ اگر آنے والے دنوں میں حکومت کی جانب سے کوئی نیا ریلیف پیکج، کوئی نئی منظوری یا مزید اضافے کا کوئی بھی نیا نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو یقیناً اس سے ملک کے لاکھوں سرکاری ملازمین اور پینشنرز کو براہ راست اور فوری فائدہ پہنچے گا۔ ہم دن رات ان تمام سرکاری ذرائع، وزارت خزانہ کے فیصلوں اور ملازمین کی تنظیموں کی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ہم آپ تک ہر نئی سرکاری اپڈیٹ، ہر نیا نوٹیفیکیشن، بجٹ کی تبدیلی، تنخواہ اور پینشن سے متعلق ہر چھوٹی بڑی خبر سب سے پہلے بغیر کسی تاخیر کے پہنچاتے رہیں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر لیں تاکہ کل آنے والی کوئی بھی اہم اور بریکنگ نیوز آپ سے مس نہ ہو۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔